ولا تنهرهما، اللہ تعالیٰ نے اس کے بعد کہا کہ کبھی ان سے ڈانٹ کے بات نہ کرنا. یعنی کیسے ہوتا ہے کہ والدین جب بزرگ ہو جائے تو بعض اوقات ان کو اپنے پیشاب پہانے پہ قدرت نہیں رہ جاتی، بعض اوقات ان کے اپنے عقل پہ ان کا کنٹرول نہیں رہ جاتا، بچوں کی حرکتیں بعض اوقات شروع کر دیتے ہیں، ان سے کوئی ایسی حرکت ہو جائے تو جیسے انہوں نے تمہارے ساتھ بچپن میں رحمت و شفقت کا سلوک کیا ویسے ان کے ساتھ سلوک کرو، کبھی ڈانٹ کے بات مت کرو ان سے. کبھی کوئی بات ایسی ویسی ہو جائے، کبھی کوئی بات تم سے تمہاری مرضی کے خلاف وہ کہہ دیں تو کبھی ڈانٹ کے بات مت کرو. ولا تنہرہما، کبھی ڈانٹو مت ان کو. کہتے ہیں کہ یہاں تک علماء نے اس کو لکھا ہے کہ اگر کوئی اولاد اپنے والدین کے سامنے ہاتھ جھاڑ کے اٹھتی ہے تو یہ ڈانٹنے کے برابر ہے، ہاتھ جھاڑ کے اٹھتی ہے تو یہ ڈانٹنے کے برابر ہے. یہ بات بھی اس میں داخل ہے کہ والدین کے سامنے بندہ اپنا ہاتھ جھٹک کے اٹھے. معزز حاضرین، والدین کا بڑا مقام ہے، والدین کا بڑا مقام ہے. اور کہا ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما وقل لهما قولا كريما، پوری نرمی کے ساتھ، پورے اخلاق کے ساتھ، اچھے الفاظ کا استعمال کرتے ہوئے، ایسے الفاظ کے جس سے ان کے آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچے، ان کے کلیجے ٹھنڈے ہو جائے، ان کے کانوں کو سکون پہنچے، ان کے چہرے پر خوشی کے آثار ظاہر ہو جائے، ایسے کلمات اپنے والدین کے لیے استعمال کرنے چاہیے، خصوصاً ایسی حالت میں جب وہ بڑھاپے کو پہنچ جائیں. معزز حاضرین، یاد رکھیں جب والدین مضبوط ہوں تو اپنے اولاد سے کچھ لیتے نہیں ہیں. یہ والدین ایک ایسی شخصیات ہے دنیا میں کہ اپنی زندگی کے ہر مرحلے میں بیٹے کو دیتے ہیں، بیٹیوں کو دیتے ہیں، اولاد کو دیتے ہیں، اور دنیا میں کوئی کسی ایسے ایک ماں یا باپ کو بتا دے جنہوں نے اپنے بچوں کا برا چاہا ہو، جنہوں نے اپنے بچوں کو قصدن تکلیف پہنچائی ہو، جنہوں نے جان بوجھ کر اپنے بچوں کا نقصان کیا ہو. عقل سلیم والا کوئی والد، کوئی والدہ اس دنیا میں اس کی کوئی مثال نہیں دے سکتا کہ کسی نے اپنے بچوں کو جان بوجھ کر کوئی نقصان پہنچایا ہو. وہ تو اپنے بچوں پر اپنی جوانی نچھاور کر دیتے ہیں، اپنی جائیداد اڑا دیتے ہیں، اپنی طاقتیں لگا دیتے ہیں، اپنی دنیا کو قربان کر دیتے ہیں صرف اپنی اولاد کی خاطر، صرف اپنی اولاد کی خاطر. تو قل لهما قولا کریما، جب وہ محتاج ہو گئے ہیں، جب وہ پریشان حال ہیں، ان کا بدن کمزور ہو چکا ہے، ان کی عقل صحیح طور پہ کام نہیں کر رہی ہے، ان کا حافظہ کمزور ہو چکا ہے، تو ایسی حالات میں بندے پر اور واجب ہو جاتا ہے، اور ضروری ہو جاتا ہے کہ وہ ان کے ساتھ بہتر معاملہ کرے، نرم سلوک کرے، بہتر بات کرے، اور کوئی ایسی چیز کہ جس کے نہ ملنے پر ان کو تکلیف ہو سکتی ہو، ایسی چیزوں کو اسے نہ روکے.